بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ٹویوٹا کرولا۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 1986 ماڈل ہے ویورز۔ ماڈل تو 1986 ہے، لیکن ویورز گاڑی کی جو کنڈیشن ہے انتہائی لش کنڈیشن کار ہے۔ ویورز گاڑی کے بارے میں مکمل ڈیٹیل سے بتانے سے پہلے ایک چھوٹی سی درخواست، آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں۔ تو ویورز چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ٹویوٹا کرولا۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 1986 ماڈل ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی مائلیج کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے 2,00,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ گاڑی کے فیول کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے پیٹرول پہ ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو ویورز کنڈیشن وائز گاڑی جو ہے انتہائی نیٹ اینڈ کلین کار ہے۔ گاڑی پہ آپ کو کسی قسم کی کوئی بھی ٹچنگ، کوئی بھی سکریچز وغیرہ نہیں نظر آتے، اور نہ ہی گاڑی کسی قسم کے کوئی بھی ایکسیڈنٹ وغیرہ میں انوالوڈ رہی ہے۔ گاڑی ایکسٹیریئر وائز ویورز کمپلیٹ شاورڈ ہوئی ہوئی ہے فریش لک کے لیے ویورز، جبکہ گاڑی میں جو ہے نیو ٹائر اور الائی رم وغیرہ انسٹال ہوئے ہوئے ہیں۔ ویورز گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی جو ہے انہوں نے ڈیو ٹو سکریچز جو ہے یہ اس کو شاور کرایا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی جو ہے ایکسٹیریئر وائز 100% جینون کار ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کے انٹیریئر کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو انٹیریئر ہے یہ بھی ویورز اپنے ایکسٹیریئر کی طرح انتہائی نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر ہے۔ گاڑی کے انٹیریئر پہ بھی آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ، کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا۔ ویورز گاڑی کی اگر پوشش وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو سیٹس پہ جو پوشش وغیرہ ہے بہت اعلیٰ قسم کی پوشش ہوئی ہوئی ہے۔ ویورز گاڑی کی جو ہیں تمام سیلز 100% اوکے ہیں، ویورز کوئی بھی سیل اپنی جگہ سے اکھڑی ہوئی نہیں نظر آتی۔ اب اگر ویورز گاڑی کے انجن کی بات کی جائے تو ویورز گاڑی کا جو انجن روم ہے یہ بھی ویورز نیٹ اینڈ کلین انجن روم ہے، بالکل رسٹ فری انجن روم ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کے انجن میں کسی قسم کا کوئی بھی شور، کوئی بھی آواز وغیرہ نہیں ہے۔ میکینکلی گاڑی 100% فٹ ہے۔ میکینکلی گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی فائل اور کاپی وغیرہ کی بات کیجیے تو گاڑی کی جو فائل اور کاپی ہے بالکل اوریجنل ہے اور ان کے پاس اویلیبل ہے۔ گاڑی کی رجسٹریشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی جو ہے ملتان نمبر پر رجسٹرڈ ہوئی ہوئی ہے۔ اب اگر اس گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو ویورز اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز ہے یہ تقریباً 4,55,000 روپئے اس گاڑی کی کالنگ پرائز ہے، اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر، پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے گاڑی کے اونر کا نمبر ڈال دیا ہے، آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔